اس نے ایک بات سکھائی مجھے کہ ایک شعر یاد آتا ہے مجھے جی, کیوں اپنی طرح جینے کا انداز چھوڑ دیں, کیوں اپنی طرح جینے کا انداز چھوڑ دیں, کیا ہے ہمارے پاس اس انداز کے سوا. دیکھو اس کے گانے کا انداز ہمیش یہ ہے کہ گاتا ہے جیسے برہمانڈ کو سنا رہا ہے, اس نے اپنا انداز نہیں چھوڑا. میرے محبوب چدا دد ددی, اپنا سپیس مت چھوڑنا بیٹا, کسی کے لیے نہیں چھوڑنا, کوئی بھی چیلنج ہو. ویری گڈ. دنیا ہلا دی جائے. تھینک یو پرانچل, تھینک یو پوندیپ. جتنا اوپر ہے اس سے 10,000 ٹائم نیچے زیادہ گہرا ہے, کیونکہ یہ جو انترا جو ہے نا تو ملے گا جی, یہ انترا ایم ایم کریم کا ہے جی, اور ایم ایم کریم کی خاصیت یہ ہے کہ مکھڑا تو وہ کمال کا بناتا ہی, مگر بہت کم میوزک ڈائریکٹر ایسے ہیں جو انترے میں ایسی اڑان لیتے ہیں. تو یہ اس نے جس انداز سے انترا گایا نا, اس کی باریکیاں اس نے بہت سمجھی, لفظوں کو بہت محسوس کر کے گایا. اتنا سا بچہ ہے مگر وہ زمین کے نیچے جتنا ہے نا, آئس برگ کی طرح, ٹپ آف دی آئس برگ.
तो जो नजर नहीं आता है वो सुरों का भंडार वहां पर। थैंक यू सर। फॉर मोर अपडेट्स सब्सक्राइब टू आवर चैनल, क्लिक द शो लिंक्स एंड एंजॉय वॉचिंग द वीडियोज़।